اور ہر ایک کو جس کے احتیاج ہو وہی خدا ہے جو ہمارا خالق بھی ہے جو ہمارا رازق بھی ہے جو ہمارا مالک بھی ہے وہ پروردگار جو کریم بھی ہے وہ پروردگار جو رحیم بھی ہے وہ پروردگار جو علیم بھی ہے وہ پروردگار جو کلیم بھی ہے وہ پروردگار جو اعلیٰ بھی ہے وہ پروردگار جو بالا بھی ہے وہ پروردگار جو حنان بھی ہے وہ پروردگار جو منان بھی ہے وہ پروردگار جو ستار بھی ہے وہ پروردگار جو غفار بھی ہے وہ پروردگار جو غفور بھی ہے وہ پروردگار جو شکور بھی ہے وہ پروردگار جو قادر بھی ہے وہ پروردگار جو قدیر بھی ہے وہ پروردگار جو ستار الغیوب ہے وہ پروردگار جو غفار الذنوب ہے وہ کائنات کا پروردگار جس نے زمین کا شامیانہ بچھایا جس نے زمین کا فرش بچھایا جس نے آسمان کا شامیانہ لگایا جس نے چاند اور سورج کی کنڈیلیں لگائی جس نے ستاروں کو آسمان میں پھیر پھیر دیا وہ کائنات کا پروردگار جس نے قرآن جیسی کتاب بھیجی رسول جیسے حدی بھیجے نبی جیسے معصوم بھیجے امام جیسے رہبر بھیجے وہ کائنات کا پروردگار حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے تم کو بند مخفیا کہ میں ایک بے پہچان خزانہ تھا میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا جب میں نے چاہا میں پہچانا جاؤں جب میں نے چاہا کہ میں جانا جاؤں جب میں نے چاہا کوئی مجھے جاننے والا ہو جب میں نے چاہا کوئی مجھے پہچاننے والا ہو جب میں نے چاہا میں معبود ہوں کوئی میرا عابد ہو میں مشہور ہوں کوئی میرے لیے ساجد ہو میں مرزوق ہوں تو میں راضی ہوں کوئی میرا مرزوق ہو میں خالق ہوں کوئی میری مخلوق ہو وہ پروردگار کہتا ہے کہ جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو اے محمد میں نے تمہیں پیدا کیا اے محمد میں نے تمہیں بنایا اے محمد میں نے تمہارا نام بنایا میں نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا اے میرے پروردگار بس اتنا بتا دے تو نے کب بنایا بس اتنا بتا دے تو نے کب پیدا کیا سب سے
دوسرے کو پالا تو علی کو تھوڑا بنایا. محمد وہ ہے پوری کائنات جن کے سجدے میں بنی. اسی لیے تو شاعر کہتا ہے کہ جب بھی کسی دل میں اتر جائے محمد بس دو بندے پڑھوں گا اور آپ کے پسندیدہ شاعر فاضل جلیلوی صاحب آپ کے سامنے ہوں گے. جب بھی کسی دل میں اتر جائے محمد ممکن ہی نہیں لمبا ٹہر جائے محمد تو اس وقت محمد کی شعاعوں کا سندے جب 14 ستاروں میں بکھر جائے اس وقت محمد کی دعاؤں کا شعاعوں کا اثر دے جب 14 ستاروں میں بکھر جائے محمد. یہ جشن صادقین ہے, ایک معصوم کا جشن نہیں ہے, دو معصوموں کا جشن ہے. آئیے چار مصرے پڑھتا ہوں اور فاضل جلیلوی صاحب کی خدمت میں ہر ویلے نماز لے کے پڑھتا ہوں کہ آیا ہوں جب سے جشن رسالت مآم میں, آیا ہوں جب سے جشن رسالت مآم میں, تقسیم ہو رہا ہے پسینہ غلام میں. آیا ہوں جب سے جشن رسالت مآم میں, تقسیم ہو رہا ہے پسینہ غلام میں. ارے جنت امام باڑے میں آتے ہی مل گئی, آنسو ابھی لگے بھی نہیں ہے حساب. امام باڑے میں آتے ہی مل گئی, آنسو ابھی لگے بھی نہیں ہے حساب میں. آئیے